علیکم. آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا اپنا یوٹیوب چینل کولر. سارے ہمارے اردو سامعین حضرات کو میں ایک چھوٹا سا اپنے اس یوٹیوب کے ذریعے ایک پروگرام 10 کلاسوں کا آپ کے نظر کر رہا ہوں. اگر ہندوستان کے اندر کرونا نہ ہوتا تو آج دن اور ہوتے. تو ہمارے بیچ سے ایک ایسی شخصیت کو اللہ پاک نے بلا لیا. تو شخصیت تھے اردو کے مشہور شاعر راحت اندوری صاحب. راحت اندوری صاحب کی پیدائش اندور کے گاؤں میں 1 جنوری 1950 کو ہوئی. تو ان کا اصل نام راحت قریشی ہے، رفت اللہ قریشی. تو ان کو راحت اندوری صاحب کو 4 اولاد ہیں اور ان کی اہلیہ، ان کی بیوی کا نام مقبول النساء ہے. انہوں نے پرائمری تعلیم اندور کے اندر نوتن اسکول میں پائی اور گریجویشن اسلامیہ کریمیہ کالج اندور میں پڑھائی کی. تو 1973 میں MA اردو لٹریچر پاس کیے اور برکت اللہ یونیورسٹی میں گولڈ میڈل حاصل کیے. راحت اندوری صاحب اردو کے لٹریچر تھے. وہ 1980 میں بھوج یونیورسٹی آف مدھیہ پردیش میں اردو مشاعرہ پہلی بار شروع کیے. تو بھوپال مدھیہ پردیش میں راحت اندوری صاحب کو سب سے پہلا ایوارڈ 1970 میں اردو لٹریچر کے ذریعے ملا گیا. تو وہ اردو یونیورسٹی بھوج میں مدھیہ پردیش میں پائے. تو راحت اندوری صاحب کا 40 سال کا اس شاعری دنیا کا سفر رہا. وہ ہندوستان ہی میں نہیں مشہور تھے. وہ شاعری کے انداز میں US UK آسٹریلیا کینیڈا سنگاپور ماریشس سعودی عربیہ UAE کویت قطر بحرین عمان پاکستان بنگلہ دیش اور ہمارے قریبی نیپال اور دوسرے کنٹریز میں بھی وہ مشہور تھے. تو ان کو 10 اگست 2020 کو ہاسپٹل اروبندو ہاسپٹل اندور کے اندر ایڈمٹ کیا گیا. تو 11 اگست کو انتقال ہو چکے. تو ڈاکٹروں کا کہنا تھا کہ انہوں کو بھی اس جو ابھی جو پھیلی ہوئی ہے بیماری کرونا ان کو چھو کر نکل گئی. تو راحت اندوری صاحب اس زمانے کی کڑواہٹیں، ناانصافیاں، محرومیاں، الزام تراشیاں، حق تلفی اور فرقہ پرستی جیسی عصری صداقتوں کہ جب اشعار کا لبادہ اوڑھتی ہیں تو انہیں کو راحت اندوری صاحب کہتے ہیں. تو اندوری صاحب کی اچانک وفات سے اردو شاعری کے گلیار جیسے سونے ہو گئے ہیں. کسی نے بھی نہیں سوچا تھا کہ یہ عظیم شاعر یوں اچانک ہمیں داغ مفارقت دے جائے گا. اور سچ پوچھا جائے تو اس سال کرونا کی وبا سے سب سے زیادہ نقصان اردو شاعر و اداب
का किया है। हर दूसरे दिन हम अखबारों में, फेसबुकों में, व्हाट्सएप पर देखते आए हैं कि हर दूसरे दिन किसी ना किसी, कोई ना कोई शख्सियत उर्दू दान हमें छोड़कर राह मुल्क अदम होते जा रहे हैं। इधर कुछ ही दिनों में गुलजार दहलवी, मुश्तबा हुसैन, नुसरत जहीर और अबराद इंदौरी साहिब के जाने से उर्दू जुबान और आदाब का पूरा हल्का सोगवार में है। जाने वाले तो चले जाते हैं, लेकिन इनकी यादें और इनकी बातें उन्हें हमेशा जिंदा रखती हैं। और राहत तो ऐसे शायर हैं जिनकी शहरियत और मकबूलियत का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि किसी भी गैर उर्दू दान से आप उर्दू की मौजूदा 5 शायरों के नाम पूछेंगे तो इनमें एक नाम राहत इंदौरी साहिब का जरूर होगा। बल्कि यूं कहें कि पहला नाम राहत इंदौरी साहिब का होगा। तो एक हिंदुस्तान के बहुत मशहूर शायर थे, उनके चंद अशार मैं आपको अपनी आवाज से सुना रहा हूं। अगर आपको इस अशार में कोई गलती हो तो मुझे माफ कीजिए। तो उनके अशार जो पिछले दिनों NRC और NPR का जो कानून को लेकर हिंदुस्तान में अंदर वलवला मचा हुआ था, तो हिंदुस्तान के अवाम के लिए चंद अशार हिंदुस्तान के अवाम के नजर किए थे। तो अशार ये थे, और ये अशार भी बहुत मशहूर हुए थे राहत इंदौरी साहिब के। तो मुलायजा फरमाए, अगर खिलाफ हैं, अगर खिलाफ हैं, अगर खिलाफ हैं होने दो, अगर खिलाफ हैं होने दो जान थोड़ी है, अगर खिलाफ हैं होने दो जान थोड़ी है, ये सब धुआं है कोई आसमान थोड़ी है। अगर खिलाफ हैं होने दो जान थोड़ी है, ये सब धुआं है कोई आसमान थोड़ी है। लगेगी आग तो आएंगे घर कई जद में, लगेगी आग, ये सब धुआं है कोई आसमान थोड़ी है। लगेगी आग तो आएंगे घर कई जद में, लगेगी आग, अगर खिलाफ है होने दो जान थोड़ी है। लगेगी आग तो आएंगे घर कई जद में, लगेगी आग तो आएंगे घर कई जद में। यहाँ पे सिर्फ हमारा मकान थोड़ी है, यहाँ पे सिर्फ हमारा मकान थोड़ी है। मियाँ हमारे मुंह से जो निकले वही सदाकत है, हमारे मुंह से जो निकले वही सदाकत है। हमारे मुंह में तुम्हारी जुबान थोड़ी है, ये सब धुआं है कोई आसमान थोड़ी है। मैं जानता हूं कि दुश्मन भी कम नहीं, मैं जानता हूं कि दुश्मन भी कम नहीं, लेकिन हमारी तरह हथेली पे जान थोड़ी है, हमारी तरह हथेली पे जान थोड़ी है। कुछ अल्फाज भी कहे थे राहत इंदौरी साहिब ने, कि राहत इंदौरी साहिब के मुंह से, उनके जुबान से मैंने कुछ अल्फाज सुने हैं, तो वो आपके नजर कर रहा हूं, आप समझ सकते हैं। राहत इंदौरी साहब कहते हैं कि मैंने अशार सुना रहा हूं, अशार सुना रहा था लाल किले में, तब मौका मिला तो लाल किले के अंदर भी अशार ये पढ़े थे। तो एक तरफ वजीर आजम बैठे हुए थे और उनके सामने अशार पढ़ रहा होता हूं। तो इसीलिए हिंदुस्तान में शायद राहत इंदौरी साहब बहुत मशहूर हैं या बहुत बदनाम हैं। इमरजेंसी के जमाने के वक्त उन्होंने कह दिया कि सरकार चोर है, तो दूसरे दिन ही पुलिस स्टेशन बुला लिया गया। अफसर ने राहत इंदौरी साहब से पूछने लगा कि राहत इंदौरी साहब, कल रात आपने मुशायरे के अंदर, रात को आपने मुशायरे में यह कहा कि सरकार चोर है। तो राहत इंदौरी साहब ने कहने लगे, हाँ मैंने ये कहा, जी हाँ सरकार चोर है, लेकिन ये नहीं कहा कि पाकिस्तान की सरकार चोर है, अफ्रीका की सरकार चोर है, अमेरिका की सरकार चोर है, बरतानिया की सरकार चोर है, जापान की सरकार चोर है, चाइना की सरकार चोर है। तो अफसर मुस्कुराने लगा
اور راحت اندوری صاحب کو غور سے دیکھتے ہوئے کہنے لگا، اچھا آپ ہمیں بیوقوف بھی سمجھتے ہیں کیا؟ ہمیں معلوم نہیں کہ سرکار کہاں کی چور ہے؟ تو یہ کہتے ہوئے اس کے بعد کے 2 اشعار ہیں، وہ کہتے ہیں، جو آج صاحب مسند ہیں، جو آج صاحب مسند ہیں کل نہیں ہوں گے، جو آج صاحب مسند ہیں کل نہیں ہوں گے، کرایہ دار ہیں ذاتی مکان تھوڑی ہے، سبھی کا خون ہے شامل، سبھی کا خون ہے شامل یہاں کی مٹی میں، سبھی کا خون ہے شامل یہاں کی مٹی میں، کسی کے باپ کا ہندوستان تھوڑی ہے۔ تو یہ بہت مشہور ہوئے تھے اشعار، اور یہ غزل بھی کہے تھے انہوں نے۔ تو اس غزل کے اندر ایک شعر آتا ہے جو خاص کر نوجوانوں کے لیے کہے ہوئے ہیں۔ تو یہ غزل میں اشعار کے ذریعے پڑھتا ہوں۔ لوگ ہر موڑ پہ رک رک کے سنبھلتے کیوں ہیں؟ لوگ ہر موڑ پہ رک رک کے سنبھلتے کیوں ہیں؟ لوگ ہر موڑ پہ رک رک کے سنبھلتے کیوں ہیں؟ اتنا ڈرتے ہیں تو پھر گھر سے نکلتے کیوں ہیں؟ اتنا ڈرتے ہیں تو پھر گھر سے نکلتے کیوں ہیں؟ میں کدا ظرف کے معیار کا پیمانہ ہے، میں کدا ظرف کے معیار کا پیمانہ ہے، خالی شیشوں کی طرح لوگ اچھلتے کیوں ہیں؟ موڑ ہوتا ہے جوانی کا سنبھلنے کے لیے۔ یہ اشعار نوجوانوں کے لیے نظر کیے تھے راحت اندوری صاحب نے۔ موڑ ہوتا ہے جوانی کا سنبھلنے کے لیے، موڑ ہوتا ہے جوانی کا سنبھلنے کے لیے، اور سب لوگ یہیں آ کے پھسلتے کیوں ہیں؟ نیند سے میرا تعلق ہی نہیں برسوں سے، نیند سے میرا تعلق ہی نہیں برسوں سے، خواب آ کے میری چھت پہ ٹہلتے کیوں ہیں؟ نیند سے میرا تعلق ہی نہیں برسوں سے، خواب آ کے میری چھت پہ ٹہلتے کیوں ہیں؟ میں نہ جگنو ہوں، میں نہ جگنو ہوں، دیا ہوں نہ کوئی تارا ہوں، میں نہ جگنو ہوں، دیا ہوں نہ کوئی تارا ہوں، روشنی والے میرے نام سے جلتے کیوں ہیں؟ یہ تھے راحت اندوری صاحب کے لکھے ہوئے اشعار، میں اپنی آواز میں ہمارے اردو دان سامعین حضرات کو سنا رہا ہوں۔ اگر اس میں غلطی ہو تو مجھے معاف کیجیے، اور اگر آپ کو پسند آئے تو آپ کے دوستوں کے موبائل پر شیئر کیجیے، اور اپنے اس چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے، اور اس ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیے۔ شکریہ۔